अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड्स चैनल। नाज़रीन, दज्जालियत, अलामात क़यामत और याजूज माजूज और इन मौज़ूआत पर उड़न तश्तरियाँ और बरमोदा तुकून, इस पर मेरी पहले काफ़ी सारी वीडियोज़ मौजूद हैं जो तकरीबन 2-3 साल पहले बनाई गई थी और पूरी एक प्ले लिस्ट मेरे चैनल पर मौजूद है जिसमें इन वीडियोस को आप जाकर तफसील के साथ देख सकते हैं। आज जो मेरी वीडियो है वो इस मुताल्लिक है कि मिस्र के एक स्कॉलर हैं डॉक्टर ईसा दाऊद मिस्री, जिन्होंने 90 की दहाई में बहुत सारी किताबें लिखी थी और उन किताबों का जो मौजू था वो दज्जालियत पर, इमाम महदी के ज़हूर पर, याजूज माजूज पर, यहूदियत पर, फ़लस्तीन इसराइल का जो मसला है इस पर, फ्री मैसन और इस किस्म के जो मौज़ूआत हैं अलामात क़यामत के हवाले से और इस किस्म के आलमी जंगें वगैरह, इस पर बहुत सारी उनकी किताबें हैं। और उनमें से किसी किताब में उन्होंने उस वक़्त एक बात लिखी थी, यानी आज से समझ लें 20-25 साल पहले, इमाम महदी के ज़हूर के हवाले से कि इमाम महदी का ज़हूर 2024 में हो जाएगा। ये आज से 20-25 साल पहले उन्होंने ये बात कही थी कि इमाम महदी का ज़हूर 2024 में हो जाएगा। वो एक उन्होंने कैलकुलेशन लगाई थी अहादीस की रोशनी में, जिन हालात को बयान किया गया था तो उनकी एक कैलकुलेशन करके उन्होंने बताया था कि 2024 में इमाम महदी का ज़हूर हो जाएगा। तो ये उनकी एक पेशन गोई है। इससे पहले भी बहुत सारे लोगों ने पेशन गोइयाँ की हैं। तो आज की इस वीडियो में थोड़ा सा इस बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इमाम महदी के हवाले से थोड़ा सा उनका तारफ़ आपके सामने बयान कर दिया जाए। इमाम महदी के बारे में बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं जिनमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की पेशन गोई फरमाई कि एक शख्स आएगा जिसका नाम मेरे नाम पर होगा, यानी उसका नाम मोहम्मद होगा, उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पर अब्दुल्ला होगा और उसकी वालदा का नाम भी वही होगा जो मेरी वालदा का नाम आमना है। यानी वो ऐसा शख्स होगा कि जिसका अपना नाम मोहम्मद या अहमद, वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालदा का नाम आमना, जैसा कि हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ मामला था। इसी तरह फरमाया कि वो आएगा। और एक और जो दूसरी जो रिवायात हैं उसमें आने के वक्त के हवाले से जो है वो ये पता चलता है, जो कि इस बारे में बहुत सारी हदीस हैं, कसरत के साथ हदीस मौजूद हैं अलामात क़यामत के हवाले से। तो कुछ रिवायात ऐसी हैं जिनसे ये पता चलता है कि जिनमें आप अलैहिस्सलाम ने ये बात बयान फरमाई कि मेरे बाद 3 जंगें होंगी, ठीक है ना, जंग अजीम जिन्हें कहा जाता है, 3 जंग अजीम होंगी। तो उनमें से जो तीसरी जंग अजीम होगी उसके वक्त जो है ये सारा मामला होगा, इमाम महदी का ज़हूर होगा और उसी वक्त जो है वो उसके इमाम महदी के ज़हूर के 6-7वें साल जो है दज्जाल का खुरूज होगा और फिर उसके बाद जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा और ये मामले सारे उस वक्त पेश आएंगे। अब हदीस में जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को बयान फरमाया, अब इस हवाले से एक थोड़ी सी बात ये भी अर्ज़ कर दूं कि इमाम महदी का, जैसा कि मैंने बताया, नाम मोहम्मद, वालिद का नाम अब्दुल्ला, वालदा का नाम आमना होगा। इसी तरह इमाम महदी जो होंगे वो नजीबुत तरफ़ैन होंगे। नजीबुत तरफ़ैन का मतलब ये है कि वो ऐसे बनी हाशिम या ऐसे सादात होंगे कि जो हसन और हुसैन दोनों की औलाद से होंगे। इमाम महदी के वालिद जो होंगे वो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद से होंगे और इमाम महदी की जो वालदा होंगी आमना, वो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद से होंगी, इसलिए उनको नजीबुत तरफ़ैन भी कहा जाता है। इमाम महदी का जो ज़हूर है वो एक ऐसे वक्त में होगा कि जो जुल्म और सितम का ज़माना होगा, यानी जुल्म जो है वो अपने इंतहा को पहुँच चुका होगा, जबर जो है, ज़्यादती जो है, बेईमानी जो है वो अपने इंतहा को पहुँच चुकी होगी। तो ऐसे वक्त में फिर एक वाक़या होगा। वाक़या ये होगा कि हदीस से पता चलता है कि नफ्स ज़किया को शहीद किया जाएगा। ज़किया यानी पाकीज़ा नफ्स, एक ऐसा नफ्स जो बहुत बिल्कुल पाक साफ नफ्स होगा, जिससे यानी इतना जुल्म का दौर होगा कि जिस ऐसे नफ्स ज़किया जिसका कोई कसूर नहीं, साफ पाक साफ सुथरा, जिस ऐसे वो कोई वलीउल्लाह होगा, कोई इंसान। बाज़ लोग होते हैं ना, जैसे कि बहुत सारे होते हैं, नेक लोग भी होते हैं, उनके कोई किसी के साथ सियासी झगड़ा होता है, किसी के साथ कोई और मामला होता है, तो लड़ाइयाँ झगड़े भी होते हैं। तो बाज़ लोग होते हैं बिल्कुल एक किनारा कश होते हैं, अल्लाह वाले होते हैं, बिल्कुल उनका किसी के साथ वो कोई लेना देना कुछ नहीं। तो कोई ऐसा नफ्स ज़किया, नेक, अल्लाह वाला वलीउल्लाह जो है ऐसे वक्त में उसको भी शहीद कर दिया, यानी इतना जुल्म सितम होगा कि उसको भी शहीद कर दिया जाएगा। तो उस वक्त फिर फरमाया, रिवायात से पता चलता है कि ज़मीन वाले भी गज़बनाक हो जाएंगे, आसमान वाले भी, यानी फरिश्ते भी गज़बनाक हो जाएंगे। और तब फिर कुछ औलिया कराम दुनिया भर से जो उस वक़्त मक्का जाएंगे और वो इमाम महदी को तलाश करेंगे तो उनको वहाँ पर इमाम महदी मिल जाएंगे। खाना काबा की दीवार के साथ टेक लगाकर हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम के बीच में वो वहाँ पर बैठे होंगे इमाम महदी। और इनका ज़हूर इस तरह होगा कि ये जो
اولیاء کرام جن کا حدیث میں پتہ چلتا ہے جو تقریباً جن کی تعداد 313 ہوگی، یہ انہیں پہچان لیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے دل میں یہ بات ڈال دیں گے اور یہ پہچان لیں گے کہ یہی امام مہدی ہے۔ امام مہدی کبھی یہ دعویٰ نہیں کریں گے کہ میں امام مہدی ہوں۔ یہ بات نوٹ کرنے کی ہے۔ آج بہت سارے لوگ آتے رہتے ہیں، دعوے کرتے رہتے ہیں میں امام مہدی ہوں، میرا ظہور ہو گیا، فلاں ہو گیا۔ یہ بات یاد رکھیں، امام مہدی کبھی بھی دعویٰ نہیں کریں گے۔ اور روایات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اولیاء جب اس کو پہچان لیں گے تو یہ اسے کہیں گے کہ آپ امام مہدی ہیں، تو تب بھی وہ انکار کریں گے، وہ کہیں گے میں امام مہدی نہیں ہوں۔ اور اولیاء کرام جو ہوں گے، نیک جو وہاں پر بزرگ ہوں گے، وہ زبردستی ان کے ہاتھ کو کھینچ کر آپ نے ہاتھ میں دے کر ان سے بیعت کریں گے کہ آپ امام مہدی ہیں، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، نکلیں، حلم اٹھائیں، تلوار اٹھائیں، ہتھیار اٹھائیں اور نکلیں، دنیا ظلم و جبر سے بھر چکی ہے۔ تو بڑے اصرار کے بعد پھر امام مہدی ان کی بیعت لیں گے اور خلافت کا اعلان کریں گے اور پھر ہتھیار اٹھا کر نکلیں گے، اور پھر اس طرح ان کے ساتھ لشکر شامل ہوتے جائیں گے، اور اس طرح پھر وہ اس جنگ عظیم، جو ایک تیسری جنگ عظیم جو اس وقت چھڑ چکی ہوگی، اس کے اندر کودیں گے اور پھر اس ظلم و ستم کو مٹاتے مٹاتے آگے بڑھیں گے، اور 6 سال تک یہ جنگ وہ کرتے رہیں گے، علاقے فتح کرتے رہیں گے، اور 6ٹھے سال جا کر وہ قسطنطنیہ کو فتح کریں گے، اور قسطنطنیہ کی فتح کے بعد پھر جو ہے وہ دجال کا خروج ہو جائے گا۔ یہ سارا خلاصہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو ڈاکٹر عیسیٰ داؤد مصری کی پیشن گوئی تھی کہ 2024 میں امام مہدی کا ظہور ہو جائے گا، تو کیا یہ بات درست ہے یا نہیں ہے؟ جو چیز ہمارے سامنے آتی ہے روایات سے، وہ تو یہ ہے کہ امام مہدی کا ظہور ظلم و ستم کے دور میں ہوگا، کچھ اور نشانیاں وہ بھی پوری ہو چکی ہیں، اور دیکھا جائے تو واقعتاً یہ ظلم و ستم کا دور ہے۔ اور اس وقت جو فلسطین کے حالات ہیں، وہاں پر جو ظلم و ستم ہو رہا ہے، گھروں کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا، ہسپتالوں پر بمباری کی جا رہی ہے، مریضوں پر بمباری کی جا رہی ہے، پھر جو لوگ وہاں سے نکل کر جنگ سے الگ ہو کر، یعنی دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ جو عام عوام ہوتی ہے وہ جنگ سے الگ ہو کر کسی میدان میں جا کر خیموں میں آباد ہو جائے کہ جی ہمارا اس جنگ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، ہمارے بچے ہیں، کچھ بھی، ان پر بھی بمباری کی جا رہی ہے۔ اس سے بڑا ظلم و ستم اور جبر کون سا ہو سکتا ہے جو اسرائیل اس وقت کر رہا ہے؟ تو یہ ظلم و ستم سے بھی اس وقت دنیا بھر چکی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر حالات بھی تیسری عالمی جنگ کی طرف آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں، دنیا واضح طور پر 2 حصوں میں بٹ رہی ہے، اور پچھلے 1-1.5 مہینے میں جب سے یہ فلسطین کے حالات بنے ہیں تو اس میں 3 چیزیں آپ نوٹ کریں۔ پہلی چیز یہ کہ امریکہ نے اپنی بحری بیڑا جو ہے وہ، اس کے بحری بیڑے ویسے بھی موجود ہیں دنیا کے مختلف خطوں میں، لیکن اس نے اسرائیل کے قریب کر لیا، یعنی اسرائیل کے دفاع کے لیے اس کو جو موومنٹ کرنی تھی وہ اس نے کی ہے۔ اور اس کے مقابلے میں چین، روس، پاکستان سمیت دنیا کے کچھ دیگر ممالک نے بھی کچھ موومنٹ کی ہے۔ اب دیکھیں، یہ جو عالمی جو ملک ہوتے ہیں نا، ممالک کی جو آپس میں بات چیت ہوتی ہے وہ ہماری طرح نہیں ہوتی، فیس بک پر، ٹویٹر پر یا یوٹیوب پر ولاگ بنا کر اس طریقے سے ان کی گفتگو نہیں ہوتی۔ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ شکوہ کرتے رہتے ہیں، یہ فلاں ہمارے بادشاہ نے یہ کیا، وہ کیا، یہ نہیں کر رہے، وہ نہیں کر رہے۔ تو عالمی جو حکمران ہوتے ہیں یا ملکوں کی جو آپس میں گفتگو ہوتی ہے، اس کے اور انداز ہوتے ہیں، اس کے اور چینل ہوتے ہیں، وہ اشاراتی زبان ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر امریکہ نے اپنا بحری بیڑا اتارا تو امریکہ نے یہ نہیں کہا کہنے کی ضرورت کہ جو آگے آئے گا تو میں اس کو مار دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، بس اس نے بحری بیڑے کو حرکت دے دی، یہی اس کی زبان ہے، اس سے سمجھنے والے سمجھ گئے۔ تو دوسری طرف روس نے اپنے جدید ترین جنگی جہازوں کو اس مقام پر پہنچا دیا ہے، اور اس مقام پر اس نے اڑانا شروع کر دیا جہاں سے وہ اس جنگی بحری بیڑے پر کو اٹیک کر سکتا ہے، یا اسرائیل کو اٹیک کر سکتا ہے، یا دوسرے ملکوں کو اٹیک کر سکتا ہے۔ تو اس نے بھی جواب دے دیا کہ ہم بھی تیار ہیں، بالکل ریڈی ہیں۔ اسی طرح چین نے بھی کچھ اس قسم کی موومنٹ کی ہے، اس نے بھی اپنا کوئی جہاز جو ہے وہ بحری جہاز جو ہے وہ سمندر میں، جنگی جہاز جو ہے وہ بھی اتار دیا ہے۔ تیسری طرف پاکستان کو دیکھیں تو پاکستان نے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جب سے اس فلسطین کا مسئلہ شروع ہوا ہے اور بہت تیز ہوا ہے، اس جنگ میں تیزی آئی ہے، تو پاکستان نے ایک میزائل تجربہ کیا ہے، شاہین میزائل کا، یا جو بھی میزائل تھا اس کی کسی ورژن کا تجربہ کیا ہے، اور بتایا ہے اور تجربہ کر کے کہ اس کی اتنی رینج ہے۔ تو یہ زبان ہوتی ہے، اصل میں یہ پیغام دیا جاتا ہے کسی کو۔ تو عالمی جو ملکوں کی زبانیں ہوتی ہیں نا، اشاراتی زبانیں، اور ان کی گفتگو اس طریقے سے ہوتی ہے۔ پاکستان نے ایک میزائل اڑا دیا، اس کا تجربہ کر دیا، بتا دیا اس کی رینج اتنی ہے، اس میں خود بہت سمجھنے والے سمجھ جاتے ہیں، اس میں اسرائیل بھی آتا ہے، اس میں پورا انڈیا بھی آتا ہے، اس میں امریکہ کا بحری بیڑا بھی آتا ہے۔ پھر 2-3 دن کے بعد پاکستان نے دوسرا میزائل ایک چھوڑا، اس کا تجربہ کر دیا، یہ بھی تجربہ ہمارا کامیاب ہو گیا، اس کی اتنی رینج ہے، ٹھیک ہے۔ کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، یہ اشاراتی ملکوں کی زبان۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ملک اس وقت دنیا واضح طور پر 2 حصوں میں بٹ کر ایک عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے، اور ایسا نہیں لگتا کہ یہ فلسطین والا معاملہ جو ہے اب ختم ہوگا اور یہ جنگ ختم ہوگی، بلکہ یہ جنگ بڑھے گی اور عالمی جنگ کی طرف یہ
چلی جائے گی اور دنیا یورپ امریکہ ایک طرف اور باقی دنیا جو ہے وہ دوسری طرف، اس میں ایک جنگ ہوگی اور اس جنگ کے نتیجے میں پھر بہت تباہی ہوگی اور پھر ان حالات میں ہی امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ بہرحال بہتر تو اللہ ہی جانتا ہے آگے کیا ہونے والا ہے، لیکن 2024 2025 26 یہ جو آئندہ کے 2-3 سال ہیں اس حوالے سے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔